بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت اور توفیق سے ہم سب یہاں جمع ہیں اور آج ہم سب کے لیے بہت بڑی خوشی کا دن ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے اس مرکز میں جن افراد نے قرآن مجید حفظ کیا آج ان کی تعداد 100 مکمل ہو چکی ہے اور یہ صرف اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہی ہے کہ اتنے قلیل عرصے میں اتنی کثیر تعداد اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت اور توفیق سے ہی ممکن ہے. میں اپنے وقت کو مختصر کرتے ہوئے آج 15 طلباء ان کے والدین اساتذہ یہاں موجود ہیں تو میں ان کا آخری سبق سننے کی سعادت حاصل کرنا چاہتے ہیں. سب سے پہلے جس کو دعوت دیتا ہوں قاری حبیب الرحمن صاحب کی کلاس کا طالب علم حافظ حسن احسان بن احسان آپ رشید پورا, اس سے گزارش کرتا ہوں وہ بیٹا آئے اور ہمارے سامنے قرآن مجید کی تلاوت کرے, اپنا آخری سبق سنائے. اس بچے نے 2 سال 4 ماہ اور 15 دن کے اندر قرآن مجید حفظ مکمل کیا ہے. اپنا آخری سبق سناتے ہیں حافظ حسن احسان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى؟ قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولهم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. یہ آپ کا انعام آیا ہے, شاباش, اور بیٹھ جاؤ. اب ہمارے دوسرے طالب علم قاری عرفان صاحب کی کلاس میں حافظ بلال محسن ہیں جو بھگوان پورے کے ہیں, وہ آئیں اور اپنا سبق سنائیں. اس بچے نے 2 سال 2 ماہ اور 17 دن کے اندر اپنا حفظ مکمل کیا ہے. حافظ بلال محسن بغبان سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة، ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم، ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم، ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارا؟ قل أأنتم أعلم أم الله، ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله؟ وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم، ولا تسألون عما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. شاباش شاباش ما شاء الله. یہ تھے حافظ بلال محسن صاحب. اب ہمارے تیسرے حافظ تشریف لاتے ہیں جو قاری وقار صاحب کی کلاس میں ہیں، حافظ ابو بکر صدیق بن احسن. یہ دروگا والا سے ان کا تعلق ہے. تشریف لاتے ہیں حافظ ابو بکر صدیق بن احسن. اس بیٹے نے 2 سال 1 ماہ اور 17 دن کے اندر اپنا حفظ مکمل کیا ہے. حافظ ابو بکر صدیق. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة، ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم، ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم، ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارا؟ قل أأنتم أعلم أم الله، ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله؟ وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم، ولا تسألون عما كانوا يعملون. ماشاءاللہ. اب ہمارے چوتھے طالب علم تشریف لاتے ہیں حافظ سمیع اللہ بن محمد ناصر. یہ کرول بازار سے ہیں، اور اس بچے نے 2 سال 7 ماہ کے اندر قرآن مجید حفظ مکمل کیا ہے. حافظ سمیع اللہ بن محمد ناصر. ہاں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة، ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم،
ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى؟ قل أأنتم أعلم أم الله؟ ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله؟ وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. یہ تمام بچے اپنا ساتھ ساتھ انعام بھی لیتے جائیں. حافظ شبیر صاحب نے آپ کو انعام دیا تو اس کے بغیر کوئی نہ جائے. اب ہمارے پانچویں طالب علم تشریف لاتے ہیں حافظ عبد الرحمن بن محمد جہانگیر. یہ تمام والا چوک کے قریب سے رہتے ہیں. حافظ عبد الرحمن بن محمد جہانگیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل لتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى؟ قل أنتم أعلم أم الله؟ ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله؟ وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. ما شاء الله شكرا. الله تعالى اسكو اس کے والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنائے. والد آج اس دنیا میں نہیں ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو کروٹ رحمت عطا فرمائے. اب ہمارا چھٹا بچہ حافظ سعد طارق بن محمد طارق. ان کا تعلق علی سخاوت صاحب کی کلاس سے. حافظ سعد طارق. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى؟ قل أأنتم أعلم أم الله؟ ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله؟
وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم، ولا تسألون عما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. اب ہمارے ساتویں طالب علم تشریف لاتے ہیں حافظ عبد الرحمن احسن بن محمد احسن آپ کا بانپورا. اس بچے نے بھی 2 سال 1 ماہ کے اندر ہی مکمل کیا ہے. حافظ عبد الرحمن احسن السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة، ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم، ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم، ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارا، قل أأنتم أعلم أم الله، ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله، وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم، ولا تسألون عما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. اب ہمارے آٹھویں طالب علم تشریف لاتے ہیں حافظ طٰہٰ عبداللہ بن عبداللہ یوسف. حافظ طٰہٰ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة، ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم، ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم، ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارا، قل أأنتم أعلم أم الله، ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله، وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم، ولا تسألون عما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. نومي طالب علم
حافظ عمر صدیق بن صدیق خان تشریف لاتے ہیں اور اپنا آخری سبق سناتے ہیں. حافظ عمر صدیق. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارا. قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. تشریف لاتے ہیں حافظ عبد الوہاب زبیر بن زبیر دروغہ والا. حافظ عبد الوہاب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارا. قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. اب تشریف لاتے ہیں حافظ عبد الصمد بن عبد الرؤوف اور اپنا آخری سبق سناتے ہیں. حافظ عبد الصمد بن عبد الرؤوف. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارا.
قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون صدق الله العظيم. تشریف لاتے ہیں حافظ عبد الوہاب بن معظم. حافظ عبد الوہاب بن معظم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى؟ قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون صدق الله العظيم. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اب تشریف لاتے ہیں حافظ ابراہیم بن محمد یوسف. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى؟ قل أنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون صدق الله العظيم. یہ تھے حافظ ابراہیم بن محمد یوسف جو نصیر آباد سے تھے. تشریف لاتے ہیں حافظ
عبد المعید بن محمد شفیق یہ کروڑ بازار سے ہیں جو کہ میری گلی کے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارا قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. ما شاء الله. اب ہمارے جامعہ کے 100 نمبر والے طالب علم حافظ ابو بکر اشفاق بن محمد اشفاق اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت سے ہمارا اس مرکز میں آج یہ 100واں بچہ حفظ مکمل کرے گا. اس کے ساتھ ہمارے مدرسے کے 100 طلبا حافظ جو یہاں سے بنے ہیں وہ مکمل ہو جائیں گے. تشریف لاتے ہیں حافظ ابو بکر اشفاق بن محمد اشفاق. ان کا تعلق بھی کروڑ بازار سے ہے ہمارے محلے سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارا قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
صدق الله العظيم. ما شاء الله. ये थोड़ी सी जगह शोभा हिफ्ज़ुल कुरान की 16 क्लासें जानी हैं और इसके साथ जो बच्चे हिफ्ज़ मुकम्मल कर लेते हैं उनके लिए दो किस्म के कोर्सेज हैं. एक ये है कि अगर वो स्कूल पढ़ना चाहते हैं तो हम उनको कंप्यूटर साइंस के साथ मैट्रिक करवाते हैं. ये बच्चे हाफिज हों तो शायद कंप्यूटर साइंस के साथ मैट्रिक करें और उसका और हमारा बाहर वाले स्कूलों से फर्क ये है अगर बच्चा यहाँ से चला जाएगा तो बाहर जाकर अपनी मंजिल को याद नहीं रख पाएगा. तवज्जो नहीं रहेगी वालिदैन की भी बच्चे की भी माहौल भी. तो हम यहाँ उन बच्चों की मंजिल के ऊपर भी तवज्जो देते हैं और उसके साथ हमारी कोशिश ये है कि कुरान मजीद का तर्जमा जो है हम उनको पढ़ाएं, तजवीद का कोर्स उनको साथ करवाया जाए और साथ कंप्यूटर साइंस के साथ उनको मैटर करवा दिया जाए. और दूसरा ये है कि वो बच्चा डायरेक्ट ही हमारे उलूम इस्लामिया के कोर्स के अंदर हिस्सा ले लें. बच्चे 2 से 3 साल तक उलूम इस्लामिया जिसको दरसामी बोलते हैं कुरान मजीद का तर्जमा हदीस फिका तफसीर वगैरह सारा कुछ जो एक आलिम का कोर्स है अगर वो पहले 3 साल पूरी तवज्जो से उधर पढ़ ले तो अगले 3 साल के अंदर वो साथ साथ भी स्कूल का पढ़ सकता है. अल्लाह ताला इनके सीने को इतना खोल देते हैं कि वो बड़े आराम से अपने स्कूल की पढ़ाई भी जारी रख सकता है. तो ये हमारे यहाँ पहला साल है कि हमने इतकान का शोबा सुकूल का शोबा शुरू किया. इस मदरसे का आगाज तो अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन ये हमें 5 साल हो चुके हैं मदरसे के आगाज में. तो ये सारे 100 हाफिज 5 सालों में हमारे मुकम्मल हुए. तो 5 साल के अंदर हमारा हिफ्ज़ का शोबा तो जारी था लेकिन सुकूल का शोबा हमने इनको साथ साथ पढ़ाने की कोशिश की लेकिन वो दो एक वजनी चीज़ें हैं कुरान मजीद का याद रखना और साथ सुकूल अच्छा पढ़ना ये मुमकिन नहीं था. तो फिर हमने साथ वाला सुकूल ख़त्म किया फिर सोचते रहे और उसके बाद इस साल से हमने सुकूल का शोबा अभी शुरू किया है. हमारा वो 3 साल का वैसे टारगेट है लेकिन बाद बच्चे ज़रा ज़हीन होते हैं या उनके घर वालों की तवज्जो ज़्यादा होती है या बच्चा वो पहले ही कुछ अच्छा पढ़ा होता है तो वो 2 साल के अंदर भी कवर कर लेते हैं. जैसे कि आप सुनते हैं कि हाफिज जो बच्चा है उसको अमूमन अक्सर आपने देखा होगा कि 2-2 साल लगेंगे बच्चे को. तो 5 क्लासें पढ़ कर आता है तो 2 साल में 7वीं तक पहुंचा 6वीं और 7वीं तो 8वीं में अमूमन उसको दाखिला मिलता है तो उसका 7 ज़ाया कोई नहीं होता. यानी हाफिज भी बन जाता है और सीधा आठवीं में जाकर बैठ भी जाता है. तो हमने ये किया है कि हम प्री 9th यानी 9th की ही तैयारी शुरू करवा देते हैं आठवीं नहीं है. तो बाल बच्चों ने 1 साल में ही 9th की तैयारी कर ली और हमने उनके दाखिले भेज दिए इस साल का. तो वो 2 सालों में ही वो सीधा चल जाएंगे तो गोया कि उनका 1 साल बच भी गया और वो हाफिज भी बन गए और बाद बच्चे वो 3 साल में कवर करेंगे तो उनका साल भी गुजार जाएगा. तो मेरी आपसे भी गुजारिश है कि आपके दोस्त अहबाब तलबा जो यहाँ या बाहर थे तो आप अगर आपका बच्चा यहाँ से हाफिज नहीं भी है आपका बच्चा स्कूल पढ़ता है तो हम चाहेंगे कि आपका बच्चा स्कूल भी यहाँ पढ़े वो मैट्रिक भी यहाँ करे ताकि उसकी नमाज उसका दीनी माहौल उसके बालों का माहौल उसके शलवार का मामला और उसका अखलाकियात का मामला और दूसरे मामला उसके बेहतर से बेहतरीन सिमत की तरफ चले जाए. तो हमारे यहाँ सुकून का इशू है. उसके बाद उलूम इस्लामिया की 6 क्लासेस हमारी होनी है लेकिन अभी उसको शुरू किए हुए हमें 4 साल हुए अभी 4th साल है उलूम इस्लामिया का. उसके अंदर अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास 125 के करीब तलबा पढ़ रहे हैं और फिर हमारा एक शुभ है
تخصص کا، تخصص کا مطلب یہ ہے سپیشلائزیشن ہے، جو عام مدارس سے طلبہ سند فراغت لے کر فارغ التحصیل بن چکے ہیں ان کو ہم ایک سال کا کورس کرواتے ہیں، مزید ادیان مذاہب اور فرق کے اوپر تحقیق کے طور پر، اور پھر ہمارا اسی مذہب کی یہ محراب والی جانب اسی چوڑائی میں اسی کے بالکل سامنے ایک مکان ہے، تین منزلہ ہے، وہ اللہ تعالیٰ نے الحمدللہ دے دیا ہوا ہے، اس کے اندر خواتین کا بچیوں کا تعلیم کا سلسلہ جاری ہے، حفظ القرآن کی تین کلاسیں بچیوں کی بھی جاری و ساری، تین سال تین کلاسیں جاری ہیں، اور بچیوں کی تجوید کا کورس بھی جاری و ساری ہے، بڑی خواتین یا وہ بچیاں جو تھوڑا وقت دے سکتی ہیں ان کے لیے ایک سال کا تفہیم دین کورس بھی جاری ہے، اور جو بچیاں زیادہ پڑھ سکتی ہیں ان کے لیے دو سالہ اور تین سالہ تفہیم شریعت کورس جاری و ساری ہے، اس کے اندر بھی ہماری تقریباً 150 طالبات ہمارے ہاں زیور تعلیم سے آراستہ ہو رہی ہیں۔ ہمارے بچوں کا امتحان ہوا یہ حفظ کے شعبے کا 16 کلاسز کا، اور امتحان لینے کے لیے ہم نے اپنے بڑے قاری صاحب وہ قاری ریاض احمد صاحب عزیزی، آپ نے نام سنا ہوا قاری ابراہیم محمدی حافظ اللہ تعالیٰ کا، پاکستان کے اندر اب جو موجودہ بزرگ شخصیت اہل حدیث کے اندر قرآن مجید کے اساتذہ میں تجوید اور قراءت کے ماہر اساتذہ میں سب سے بڑی شخصیت قاری ابراہیم میر محمدی صاحب، ان کے یہ خاص شاگرد ہیں، اور سگیاں کے اندر اور یو کے سینٹر کے اندر جو ادارہ ہے اس کے شعبہ تجوید و قراءت کے وہ ہیڈ ہیں، ان کو ہم نے خصوصی ان سے التماس کی وہ تشریف لائے اور انہوں نے خود ہمارے ان بچوں کا یہ امتحان لیا، اس کے بعد ان کے کلاسز کا جو رزلٹ آیا میں وہ رزلٹ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، اور اپنے مہمانان گرامی کے ذریعے سے ان بچوں کو انعام بھی دینا چاہتا ہوں۔ میں دعوت دیتا ہوں اپنے علاقے کی معروف شخصیت حاجی نبی صاحب سے کہ وہ میرے پاس تشریف لائے اور اپنے ہاتھ سے بچوں کو انعامات سے نوازیں۔ حاجی محمد نبی صاحب، یہ قاری عثمان خلیق صاحب کی کلاس میں جس بچے نے تیسری پوزیشن حاصل کی ہے اس کا نام قاسم ولد محمد طارق ہے، اس بچے نے 93 نمبر لیے ہیں 100 میں سے، تو یہ بچہ تیسری پوزیشن حاصل کرنے والا ہے، قاسم محمد طارق آئیں اور اپنا انعام وصول فرمائیں۔ قاسم محمد طارق دوسری پوزیشن حاصل کرنے والے طالب علم ہیں، احمد اظہر جس نے 94.5 یعنی 94.5 نمبر حاصل کیے، تو یہ 95 بات آپ کو نظر آئے گی کافی جگہ پر ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ استاد نے جو نمبر لگائے ہیں وہ ذرا سوچ سمجھ کر لگانے پڑتے ہیں کہ فرق کیسے کرے، تو یہ احمد اظہر 94.5 نمبر لیے ہیں انہوں نے، اور پہلی پوزیشن حاصل کی ہے قاری عثمان صاحب کی کلاس میں شایان ولد محمد زین نے جس نے 95.5 نمبر حاصل کیے ہیں، 95.5 نمبر حاصل کیے ہیں، شایان محمد زین پہلی پوزیشن حاصل کی۔ اسی طرح قاری انعام الرحمان صاحب کی کلاس میں 100 پوزیشن حاصل کرنے والے ہیں علی سلیم، انہوں نے علی سلیم ولد محمد سے بہت جلدی جلدی حاصل کیا، انہوں نے 88 نمبر لے کر تیسری پوزیشن حاصل کی ہے علی سلیم۔ اسی کلاس میں سے دوسری پوزیشن لینے والے ہیں علی مصطفیٰ ولد محمد مصطفیٰ، اس نے 89 نمبر حاصل کیے ہیں اور دوسری پوزیشن حاصل کی ہے علی مصطفیٰ، اور اس کلاس میں سے پہلی پوزیشن حاصل کرنے والے ہیں افنان ولد ابو بکر، اس نے 91 نمبر حاصل کیے ہیں افنان ولد ابو بکر۔
اب میں حافظ شبیر صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں. قاری محمد قاسم ولد محمد سلیم اس نے 88.5 یعنی 88.5 نمبر حاصل کیے ہیں. تیسری پوزیشن ہے قاسم ولد محمد سلیم. اسی کلاس میں سے دوسری پوزیشن حاصل کرنے والے طالب علم ہیں عبد الرحمن ولد محمد اجمل. اس نے 100 میں سے 91 نمبر حاصل کیے ہیں عبد الرحمن ولد محمد اجمل. اور اسی کلاس میں پہلی پوزیشن حاصل کرنے والے ہیں ارحم کامران. انہوں نے 100 میں سے 95 نمبر حاصل کیے ہیں ارحم کامران. قریب زبان صاحب کی کلاس میں سے تیسری پوزیشن لینے والے ہیں عزیز ولد عبد الحسیب. انہوں نے 89 نمبر لے کر تیسری پوزیشن حاصل کی ہے عزیز ولد عبد الحسیب. دوسری پوزیشن لینے والے عبد الرحیم ولد عبد العظیم ہیں. 90.5 نمبر حاصل کیے انہوں نے عبد الرحیم ولد عبد العظیم. اور اسی کلاس میں سے پہلی پوزیشن لینے والے ہیں عبد الحادی ولد عبد الجبار. اس نے 95 نمبر حاصل کیے ہیں عبد الحادی ولد عبد الجبار. جس نے امتحان لینا ہوتا ہے در حقیقت یہ ان کا اپنا بھی امتحان ہوتا ہے. وہ جواب دے تو نہیں ہوتے لیکن امتحان ان کا اس لحاظ سے ہوتا ہے کہ میں کیسے نمبر ارجسٹ کروں کیسے لگاؤں کہ ایک ایک چیز کا دھیان رکھ کر. تو یہ بہت مشکل مرحلہ ہوتا ہے اور عموماً ہوتا بھی یہ ہے کہ جو خود مدرسہ چلا رہا ہو نا اور وہ دوسرے مدرسے کا جا کے امتحان لے تو پھر وہاں بھی امتحان لینے میں ذرا تھوڑا سا سختی اور معاملات بھی ہوتے ہیں تاکہ ذرا صحیح نمبر لگے. تو الحمدللہ یہ اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت اور توفیق سے ہی یہ سارا ممکن ہے اور یہ آپ لوگوں کے تعاون اللہ تعالیٰ کی رحمت کے ساتھ آپ کی دعاؤں کے ساتھ یہ سارا سلسلہ جاری. اب میں اپنے والد گرامی کے گہرے دوست جو ہمارے پاس تشریف لائے اور گویا کہ ہمارے والد گرامی کی ہی نیابت کر رہے ہیں خان صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ آئیں اور ہمارے طلباء کو انعام دیں. یہ میرے والد گرامی کے بڑے گہرے دوست تھے اور ان کے ساتھ ہی اسکول میں کئی سال تک پڑھاتے رہے ہیں. تو میں ان کو اچانک دیکھا تو شک پڑا کہ شاید وہی ہیں. پھر میں نے کہا کبھی میرا تو ان سے رابطہ نہیں ہوا. پھر میں نے نام پوچھا ان سے تو وہی تھے. اللہ تعالیٰ ان کا آنا بھی قبول فرمائے. اور مجھے یہ بھی نہیں پتا تھا کہ شاید ان کا کوئی بیٹا یہاں یا کوئی پڑھ رہا ہے تو مجھے اس کا بھی علم نہیں تھا. یہ پہلے دن ہی مجھے پتا چلا. اللہ تعالیٰ ان کو بھی صحت والی ایمان والی زندگی دے. قاری سخاوت صاحب کی کلاس میں تیسری پوزیشن لینے والے ہیں عبد الرحمن ولد عبد الرشید. انہوں نے 89.5 نمبر حاصل کیے ہیں عبد الرحمن ولد عبد الرشید. آئیں اور اپنا انعام حاصل کریں. راستہ بنا کے رکھو اور ذرا جلدی جلدی بیٹھائیے. اسی کلاس میں سے چلو شاباش. اسی کلاس میں سے دوسری پوزیشن لینے والے ہیں حارث عربی. اس نے 100 میں سے 90 نمبر حاصل کیے ہیں حارث عربی. یہ اتفاق ہے مجھے تو پتا نہیں تھا. اور انعام دینے والے بھی والد گرامی کے دوست ہیں اور لینے والے بھی بھائی گرامی کے بیٹے ہیں. اور اسی کلاس میں سے پہلی پوزیشن لینے والے اسی کے چھوٹے بھائی سمامہ عربی ہیں. انہوں نے 90.5 نمبر حاصل کیے ہیں سمامہ عربی بن حافظ عطا الرحمن احترمان صاحب کے بیٹے ہیں. اور قاری حبیب الرحمان صاحب کی کلاس میں تیسری پوزیشن لینے والے ہیں عبد الحادی جنید جس نے 88.5 نمبر حاصل کیے ہیں عبد الحادی جنید.
اور اسی کلاس میں دوسری پوزیشن لینے والے ہیں احمد شفیق، انہوں نے 91.5 نمبر حاصل کیے ہیں. احمد شفیق دوسری پوزیشن حاصل کی ہے. اور اسی کلاس میں سے پہلی پوزیشن لینے والے ہیں حسن احسان، انہوں نے 93.5 نمبر حاصل کیے ہیں اور پہلی پوزیشن لی ہے حسن احسان. آج تو ڈبل ڈبل کام ہو گیا ماشاء اللہ. اب میں دعوت دیتا ہوں انور صاحب سے، انور شاہ صاحب سے، کہ وہ آئیں اور ہمارے طلبا کو انعام سے نوازیں. انور شاہ صاحب یہ ہمارے بڑے ہی گہرے دوست اور اس مسجد کی خدمیاں اور یہ ساری تعمیر و ترقی کے اندر جس بھائی نے خاص وقت دیا، دن رات صبح شام بے روز، وہ سجاد انور بھائی ہیں، ان کے والد گرامی ہیں انور شاہ صاحب، تو یہ انعام دیتے ہیں. قاری عرفان صاحب کی کلاس میں تیسری پوزیشن لینے والے ہیں بلال محسن ول محمد محسن، انہوں نے 81.5 نمبر حاصل کیے. بلال محسن تیسری پوزیشن دی ہے ماشاءاللہ. اسی کلاس میں سے دوسری پوزیشن لینے والے ہیں عفان ول طارق جوید عارفی صاحب، 83 نمبر حاصل کر کے دوسری پوزیشن دی ہے عفان ول طارق جوید ماشاءاللہ. اسی کلاس میں سے پہلی پوزیشن لینے والے ہیں طہٰ خرم ول محمد خرم، 83.5 نمبر حاصل کر کے پہلی پوزیشن دی ہے طہٰ خرم. قاری نثار صاحب کی کلاس میں تیسری پوزیشن لینے والے ہیں ابو حازم عامر، انہوں نے 83.5 نمبر حاصل کر کے تیسری پوزیشن دی ہے ابو حازم عامر. اسی کلاس میں سے دوسری پوزیشن لینے والے ہیں مہد ریحان، انہوں نے 89.5 نمبر حاصل کیے ہیں مہد ریحان. مہد ریحان شاباش، 89.5 نمبر لے کر دوسری پوزیشن ہے. اسی کلاس میں سے محمد علی ول محمد انیس، انہوں نے 90 نمبر حاصل کر کے پہلی پوزیشن دی ہے محمد علی ول محمد انیس. شاہد بھائی سے گزارش ہے جو صافی کلونی سے تشریف لائے ہیں، آئیں اور ہمارے مہمان ہمارے طلبا کو انعامات سے نوازیں. شاہد بھائی قاری بلال صاحب کی کلاس میں سے تیسری پوزیشن لی ہے عبداللہ یاسین طہٰ، ہمارے بہت بڑے معزز عالم دین ہیں قاری یاسین طہٰ صاحب، ان کے بیٹے ہیں عبداللہ یاسین، 91 نمبر انہوں نے حاصل کیے، لیکن کلاس کا مقابلہ ذرا ٹف رہا تو 91 لے کر گئی ہے تیسری پوزیشن میں. تو اسی کلاس میں دوسری پوزیشن کی ہے دلہام آفتاب، میں 93 نمبر لے کر دوسری پوزیشن پر رہے ہیں دلہام آفتاب. اور اسی کلاس میں پہلی پوزیشن لینے والے ہیں حذیفہ عامر ول محمد عامر، 95.5 نمبر حاصل کیے ہیں حذیفہ عامر اور پہلی پوزیشن حاصل. قاری وقار صاحب کی کلاس میں تیسری پوزیشن لینے والے ہیں ابو بکر نبیل، انہوں نے 80 نمبر حاصل کیے ہیں اور تیسری پوزیشن ہے ان کی. کلاس میں عبد الرحمن بن قدرت اللہ نے 81 نمبر لے کر دو پوزیشن حاصل کی ہے عبد الرحمن بن قدرت اللہ. شاباش جلدی جلدی. اسی کلاس میں پہلی پوزیشن لینے والے ہیں انس ساجد، انہوں نے 84.5 نمبر لے کر پہلی پوزیشن حاصل کی ہے انس ساجد. میں اپنے بڑے ہی پہلے دوست احسن صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور ہمارے بچوں کو انعامات سے نوازیں. قاری اسلام صاحب کی کلاس میں تیسری پوزیشن حاصل کرنے والے ہیں عبد الرافع رفیق، انہوں نے 72 نمبر حاصل کیے ہیں عبد الرافع رفیق. اسی کلاس میں دوسری پوزیشن لینے والے ابو ہریرہ ظفر اقبال ہیں، انہوں نے 80 نمبر حاصل کیے ہیں ابو ہریرہ ظفر اقبال. اور اسی کلاس میں پہلی پوزیشن لینے والے ہیں حسن طارق، انہوں نے 91.5 نمبر حاصل کیے حسن طارق. قاری فاروق صاحب کی کلاس میں
تیسری پوزیشن لینے والے ہیں انس شعیب، 82.5 نمبر انہوں نے حاصل کی ہیں انس شعیب. سلمان امین 83.5 نمبر حاصل کی ہیں سلمان امین. یہ ہمارے مذہب میں جو خادم ہیں امین صالح صاحب، ان کے بیٹے سلمان امین نے دوسری پوزیشن حاصل کی ہے 83.5 نمبر. اور اسی کلاس میں پہلی پوزیشن حاصل کرنے والے ہیں عبداللہ رمضان، اس نے 86 نمبر حاصل کر کے پہلی پوزیشن دی ہے عبداللہ رمضان. قاری حنیفا صاحب کی کلاس میں پہلی پوزیشن لینے والے ہیں ثناء اللہ فل انوار الحق، پہلی پوزیشن 95.5 نمبر لیے ہیں ثناء اللہ فل انوار الحق. دوسری پوزیشن بھی ہے عبداللہ منیر نے 95 نمبر لیے ہیں. ان دونوں کا صرف آدھے نمبر کا فرق رہا ہے، ان دونوں کا، عبداللہ منیر اور ثناء اللہ صاحب. تیسری پوزیشن لینے والے ہیں عبد المعید شہباز، انہوں نے 90 نمبر لیے ہیں عبد المعید شہباز. قاری عبداللہ صاحب کی کلاس میں تیسری پوزیشن لینے والے ہیں ایان رضوان، جنہوں نے 90 نمبر دے کر تیسری پوزیشن حاصل کی ہے ایان رضوان. دوسری پوزیشن لینے والے ہیں حسنین مشتاق، جنہوں نے 82 نمبر حاصل کیے ہیں حسنین مشتاق. اور پہلی پوزیشن لینے والے ہیں محمد رضوان، انہوں نے 82.5 نمبر لیے ہیں، یعنی ان کا بھی آدھے نمبر کا فرق تھا. ویسے ہی آ رہے ہو، ان کی تو پہلی پوزیشن آئی ہے محمد رضوان. شاباش. اور قاری عبدالرحمن صاحب کی کلاس میں تیسری پوزیشن لینے والے ہیں خاضر عمران، انہوں نے 83 نمبر حاصل کیے ہیں خاضر عمران. دوسری پوزیشن لینے والے ہیں ریحان قمر الزمان، ان کے 84 نمبر ہیں. اور پہلی پوزیشن لینے والے ہیں مہد عابد، ان کے 85 نمبر ہیں. شاباش مہد عابد 85 نمبر ہیں. ہمارے نتائج کا اختتام ہوا چاہتا ہے صرف ایک کلاس کے بعد، تو ہماری آخری کلاس کا جو تیسری پوزیشن ہے وہ ہے معاذ عبد القدیر، ان کے 80.5 نمبر ہیں معاذ عبد القدیر. اور دوسری پوزیشن ہے عبداللہ زمان، 81.5 ان کے نمبر ہیں عبداللہ زمان. اور پہلی پوزیشن اس کلاس میں انس اعجاز، 82.5 ان کے نمبر ہیں انس اعجاز. یہ دونوں چھوٹے چھوٹے ہیں لیکن دونوں کی پوزیشنیں پہلی میں ہیں. اتنے چھوٹے اب صرف آخری انعام رہتا ہے. Thank you.
امتیاز صاحب سے گزارش ہے کہ وہ ذرا جلدی سے تشریف لے آئیں امتیاز صاحب سے. اب ان بچوں میں پورے مدرسے میں اول دوم سوم کا تو ہم نہیں کر سکتے تھے کسی کے پہچانے میں پانچ سات. میں نے پہلے تلاش کیا تھا کہ اول دوم سوم نکالے پورے جامعہ سے, وہ سات آٹھ بن گئے. میں کہیں انہوں نام کون دے گا, تو پھر میں نے برابر کر دیا کیونکہ وہ سات آٹھ پہلی پوزیشن پہ بن رہے تھے, پھر وہ اسی طرح دوسری پوزیشن پر بھی برابر برابر نمبر آ رہے تھے. تو پھر ہم نے ایسا کیا کہ جس پوری کلاس کے مجموعی طور پر زیادہ نمبر ہیں پوری کلاس کے, ہم ان کے استاد گرامی کو انعام دیں. یہ ٹھیک ہے نا؟ پوری سولہ کلاسوں میں جس کلاس کے مجموعی طور پر سب سے زیادہ نمبر ہے ہم اس استاد گرامی کو انعام دیں. تو یہ استاد گرامی کو انعام دینے کے لیے میرے دو بزرگ تشریف فرما ہیں, تشریف لاتے ہیں قاری رضوان صاحب. تو قاری رضوان صاحب کو یہ انعام دینا. ماشاء اللہ, یہ تین بزرگ تشریف فرما ہو گئے ہیں, حافظ شبیر صاحب بھی, تو قاری رضوان صاحب کو بھی انعام دیا. جزاکم اللہ. ویسے یہ جتنے میرے مہمان آئے ہیں یہ ہمارے لیے سبھی خاص ہیں, کوئی ایک بھی ایسا نہیں ہے جو ہمارے لیے عام ہے. لیکن آپ جانتے ہیں کہ سب کو الگ الگ طور پر بلانا, جی جی ماشاء اللہ, تو سب کو الگ الگ طور پر بلانا, سب کے ہاتھ سے دلوانا, یہ ذرا ایک مشکل کام تھا. ہم نے وقت کا بھی خیال رکھا ہے, لیکن اس کے بعد وقت ہو چکا ہے,